ड्रामा सीरियल मोहरा की नेक्स्ट एपिसोड बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग बनने वाली है। अब नरमीन बेगम का सच उसकी अपनी ही बेटी निम्रा सबके सामने लाने वाली है और निम्रा अब अपनी माँ को ब्लैकमेल करने वाली है क्योंकि निम्रा देख चुकी है कि अलीज़े भाभी को उसकी माँ ने ही सीढ़ियों से धक्का देकर गिराया और उसकी माँ की वजह से ही अलीज़े का बच्चा इस दुनिया में आने से पहले ही चला गया। तो निम्रा जो कि अब अपनी माँ से कहेगी कि आप मेरा रिश्ता उसी लड़के के साथ कर दें, आराम से मेरी बात मान लें, तो इसी में आपकी भी भलाई है। लेकिन नरमीन बेगम कभी भी निम्रा की बात नहीं मानती और उसे डांट देती है और उसे कहेगी कि तुम्हारी शादी उस लड़के से हरगिज नहीं करूंगी। जिस पर निम्रा भी अब अपनी माँ के सामने खड़ी हो जाएगी और उसे कहेगी कि ठीक है, तो फिर आप भी सब घर वालों के सामने जलील होने के लिए अब तैयार हो जाएं, क्योंकि मैं आपको सबके सामने बेनकाब कर दूंगी और हमजा भाई को और डैड को बता दूंगी कि आप कौन कौन सी साजिशें करती फिर रही हैं। निम्रा अपनी माँ से कहेगी कि मैं हमजा को और डैड को ये भी बता दूंगी कि आपको अलीज़े भाभी पसंद नहीं, आप हमजा और बाबा के सामने सिर्फ अच्छा बनने का नाटक करती हैं अलीज़े के साथ, और अलीज़े भाभी को आप कितना जलील करती हैं और क्या क्या साजिशें कर रही हैं वो सब कुछ मैं हमजा भाई और डैड के सामने खोल कर रख दूंगी। जिस पर अब नरमीन बेगम को निम्रा पर बहुत ज्यादा गुस्सा आता है। वो निम्रा पर हाथ उठा देती है, लेकिन निम्रा भी अब पीछे नहीं हटेगी। निम्रा अब अपनी माँ से कहेगी कि मैं आपसे बार बार यही बात कह रही हूँ, आप मेरी बात मान लें। लेकिन नरमीन बेगम उसे डांट कर वहां से आ जाती है और उसकी बात मानने से इनकार कर देती है। तो अब जैसे ही हमजा अलीज़े को लेकर घर वापस आएगा हॉस्पिटल से, और निम्रा जो कि अलीज़े के पास जाती है और अलीज़े के साथ हमदर्दी का इजहार करती है, और निम्रा जो कि अलीज़े से माफ़ी मांगती है और उसे कहती है कि भाभी हम सब लोगों को माफ़ कर देना, आपके साथ अच्छा नहीं हुआ। जिस पर अलीज़े निम्रा से कहेगी कि निम्रा तुम माफ़ी क्यों मांग रही हो, तुमने क्या किया है। निम्रा अलीज़े से कहेगी कि भाभी मैं जानती हूँ आप सीढ़ियों से खुद नहीं गिरी, बल्कि आपको गिराया गया है। अलीज़े ये सब सुनकर निम्रा के मुंह से हैरान हो जाएगी और उसे कहेगी ये सब तो मैं भी जानती हूँ, मैं खुद नहीं गिरी, मुझे गिराया गया है, और मैं ये भी जानती हूँ कि मुझे किसने गिराया है, लेकिन तुम अपनी माँ के खिलाफ क्यों जा रही हो। जिस पर निम्रा अलीज़े से कहेगी कि मैं ये सब देख देख कर परेशान और तंग आ चुकी हूँ, मुझसे अब ये सब बर्दाश्त नहीं होता कि आपका बच्चा ही मेरी माँ ने आपसे छीन लिया, मुझे इस सब का बहुत दुख है। निम्रा कहेगी हमजा भाई इस बच्चे की वजह से कितने खुश थे और हमजा भाई ने कभी किसी का बुरा नहीं चाहा, वो बहुत अच्छे हैं, लेकिन मेरी माँ ने मेरे भाई की ये खुशी इस दुनिया में आने से पहले ही छीन ली। निम्रा कहेगी शायद पहले मैं भी आपको पसंद नहीं करती थी, लेकिन मैंने देखा कि आप इन सब से बहुत मुख्तलिफ हैं। निम्रा अलीज़े को बताएगी कि मेरी माँ नहीं चाहती थी कि आप माँ बने, क्योंकि अगर आपके यहाँ औलाद हो जाती तो आपके कदम इस घर में और हमजा भाई की ज़िंदगी में मज़ीद मजबूत हो जाते, इसीलिए मेरी माँ ने ये साजिश की। फिर निम्रा अलीज़े से मदद मांगती है और उसे कहती है कि भाभी आप मेरे साथ चलें, आप एक दफ़ा उस लड़के से मिल लें, वो बहुत अच्छा है, मैं उसे पसंद करती हूँ और उसी से शादी करूंगी। जिस पर अलीज़े निम्रा से कहेगी कि निम्रा तुम परेशान नहीं हो, मैं तुम्हारे साथ चलूंगी, तुम बिल्कुल मेरी बहनों जैसी हो और तुम्हारा साथ दूंगी। और नरमीन बेगम जब देखती है कि निम्रा अलीज़े के पास बैठी है तो वो फौरन निम्रा को वहां से उठा देती है और अलीज़े को डांटती है और निम्रा से कहती है कि आज के बाद अगर मैंने तुम्हें इसके पास देख भी लिया तो तुम्हारी टांगे तोड़ दूंगी। और अलीज़े से भी कहती है कि तुम मेरी बेटी से दूर रहो, इसे मेरे खिलाफ भड़काने की अगर तुमने कोशिश भी की तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। जिस पर अलीज़े नरमीन बेगम से कहेगी वो तो मैं पहले ही जानती हूँ कि आपसे बुरा कोई है भी नहीं। फिर नरमीन बेगम निम्रा के पास जाती है, उसे जाकर वार्न करती है, तो निम्रा जो कि फिर अपनी आई पर आ जाती है और जब सब घर वाले इकट्ठे होते हैं तो निम्रा अपनी माँ का सारा सच हमजा और अपने बाबा को बता देती है और उन्हें बताती है कि अलीज़े भाभी सीढ़ियों से जो गिरी हैं इस सब के पीछे मम्मा का हाथ है, मम्मा ने अलीज़े को धक्का दिया है। ये सुनकर हमजा और उसके बाबा बहुत ही हैरानगी के साथ नरमीन बेगम को देखेंगे और नरमीन बेगम निम्रा को आंखें निकाल रही होगी और चुप रहने का इशारा करेगी, लेकिन निम्रा अब चुप नहीं रहेगी, बल्कि निम्रा हमजा को और अपने बाबा को सबूत भी दिखाएगी और उन्हें कहेगी कि अगर आपको
میری بات پر یقین نہیں آتا تو حمزہ بھائی نے جو کیمراز لگائے تھے آپ وہ CCTV کیمراز چیک کر لیں، آپ لوگوں کو ساری حقیقت خود ہی پتہ چل جائے گی۔ اگر آپ لوگوں کو ایسا لگتا ہے کہ میں جھوٹ بول رہی ہوں، جس پر نرمین بیگم کے یہ سن کر پسینے چھوٹنے لگیں گے۔ اس کے تو وہم و گمان میں ہی نہ تھا کہ یہ سب لوگ کیمراز چیک کر لیں گے، اور نرمین بیگم کو یہ خود بھی یاد نہیں رہتا کہ اس کے گھر میں کیمراز لگے ہوئے ہیں۔ تو پھر جیسے ہی حمزہ اور اس کے بابا کیمراز کو چیک کرتے ہیں تو اس میں بالکل ایسے ہی دکھائی دیتا ہے کہ نرمین بیگم علیزے کو دھکا دیتی ہے سیڑھیوں سے۔ یہ دیکھ کر حمزہ کے ہوش اڑ جاتے ہیں، کیونکہ ہاسپٹل سے آنے کے بعد یہی بات جب علیزے حمزہ سے کرتی ہے اور اسے بتاتی ہے کہ حمزہ میں سیڑھیوں سے خود نہیں گری بلکہ مجھے دھکا دیا گیا ہے اور مجھے جان بوجھ کر گرایا گیا ہے، تو حمزہ علیزے کی یہ بات سن کر علیزے کو ڈانٹ دیتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ تمہارا یہ وہم ہے کہ تمہیں کسی نے دھکا دیا ہوگا، تم اس وقت صدمے میں ہو اسی لیے ایسی بہکی بہکی باتیں کرتی ہو۔ لیکن جب حمزہ یہ سب کچھ CCTV کیمرہ میں دیکھتا ہے تو اسے علیزے کی بات یاد آ جاتی ہے کہ علیزے سچی تھی کہ وہ خود نہیں گری بلکہ اسے گرایا گیا ہے۔ حمزہ اپنی ماں سے کہے گا مجھے لگتا تھا کہ علیزے مجھ سے جھوٹ بول رہی ہے، لیکن عزیزے بالکل سچ کہہ رہی تھی، میں نے اس کی بات پر یقین نہیں کیا کیونکہ میں یہ سمجھ رہا تھا کہ آپ میری ماں ہیں اور ایک ماں اپنے بیٹے کی اولاد کو کس طرح سے نقصان پہنچا سکتی ہے، لیکن مجھے اب پتہ چلا کہ آپ ماں نہیں بلکہ ایک ڈائن ہیں۔ حمزہ اور اس کے بابا نرمین بیگم پر بہت زیادہ غصہ کرتے ہیں، اور حمزہ جو کہ اپنی ماں سے لڑائی کرتا ہے اور انہیں کہتا ہے کہ اگر آپ کو میری اولاد سے اتنی ہی نفرت تھی تو آپ مجھے بتا دیتی، میں یہ گھر چھوڑ کر چلا جاتا، علیزے کو کہیں اور لے جاتا، لیکن آپ نے اتنا بڑا ظلم کیا، کیا آپ کا دل نہیں کانپا؟ جس پر نرمین بیگم نظریں جھکا کر کھڑی ہوگی، اور اب حمزہ علیزے کو اس گھر سے لے جانے کا فیصلہ کر لے گا، لیکن علیزے وہاں سے جانے سے انکار کر دے گی، کیونکہ اگر علیزے وہاں سے چلی گئی تو وہ نرمین بیگم اور حمزہ سے بدلہ کیسے لے گی؟ وہ حمزہ کو سمجھائے گی کہ نہیں حمزہ، اگر انہوں نے نیچ حرکت کی ہے تو ہمیں ہی سمجھداری کا ثبوت دکھانا چاہیے۔ علیزے سب کے سامنے حمزہ سے کہے گی کہ حمزہ، اگر آپ کی ماں نے میری اولاد کو مجھ سے دور کر دیا تو میں ایسی ہرگز نہیں ہوں کہ میں اس کی اولاد کو اس سے دور لے جاؤں، میرے اندر ابھی بھی انسانیت باقی ہے۔ علیزے حمزہ سے کہے گی کہ میں جانتی ہوں کہ ایک ماں کا اپنی اولاد کے لیے کتنا دکھ ہوتا ہے، وہ اپنی اولاد کے لیے کس طرح تڑپ رہی ہوتی ہے، اس لیے میں یہ ظلم ہرگز نہیں کر سکتی۔ علیزے جو کہ کسی صورت اس گھر کو چھوڑ کر نہیں جائے گی، اور اس طرح علیزے سب کے سامنے اپنے پوائنٹ بھی بنا لے گی کہ جس لڑکی کے ساتھ ہم نے اتنا برا کیا، اس سے اس کی اولاد تک چھین لی، وہ ابھی بھی ہمارا ہی بھلا چاہتی ہے، لیکن یہ لوگ کیا جانے کہ علیزے ان کو اب کون سی تگنی کا ناچ نچوانے والی ہے۔ اب نرمین بیگم اور سکندر کی الٹی گنتی کے دن شروع ہو چکے ہیں۔ وہیں دوسری طرف اب سکندر جو کہ انوشا کو ڈھونڈتا پھر رہا ہے۔ سکندر جب انوشا کو ڈھونڈ ڈھونڈ کر تھک جاتا ہے تو وہ یونیورسٹی پہنچ جاتا ہے تاکہ انوشا کا وہاں سے ایڈریس لے سکے، لیکن سکندر کیا جانے کہ علیزے تو پہلے ہی اس سب کا بندوبست کر چکی تھی۔ تو سکندر اب یونیورسٹی سے جونسا انوشا کا ایڈریس لیتا ہے۔ جب وہ اس ایڈریس پر پہنچتا ہے تو وہاں پر اسے انوشا نہیں ملتی۔ اب سکندر انوشا کو ڈھونڈ ڈھونڈ کر پاگل ہو جائے گا، لیکن اسے کسی صورت بھی انوشا نہیں ملنے والی۔ اب سکندر چاروں طرف سے گھیرے میں آ چکا ہے۔ ایک طرف اس کی شادی شدہ زندگی علیزے خراب کر رہی ہے، دوسری طرف علیزے اس کو مینٹلی طور پر اتنا ٹارچر کر رہی ہے کہ اسے کچھ بھی سوچنے کا ہوش ہی نہیں رہے گا۔ اب علیزے نمرا کو تسلی دے گی کہ وہ حمزہ سے بات کرے گی، اور حمزہ کبھی بھی اس کی بات نہیں ٹالے گا، کیونکہ علیزے نمرا کے تھرو بھی نرمین سے اب بدلہ لے گی اور نمرا کے ساتھ اس لڑکے کے پاس جائے گی ملنے کے لیے، اور اسے بھی یہی کہے گی کہ میں تم لوگوں کے ساتھ ہوں۔ اب علیزے نمرا کا ساتھ دے کر اس کی شادی اس لڑکے سے کروائے گی، اور حمزہ کو بھی اور ہمدانی صاحب کو بھی نمرا کے لیے اس رشتے پر منا لے گی۔ اب سکندر اور نرمین بیگم کی تمام چالیں علیزے انہی کے اوپر الٹانے والی ہے۔ پھر وہیں دوسری طرف علیزے عریشہ اور اس کی ماں کو بھی سکندر کے خلاف خوب بھڑکانے والی ہے۔
اور سکندر کے تمام لڑکیوں کے ساتھ جو دوستیاں ہیں ان کے پروف بھی عریشہ اور اس کی ماں کو دکھائے گی، اور انوشا کے حوالے سے خود سے من گھڑت کہانیاں، گفٹس اور تصویریں بھی ان کو دکھائے گی، تاکہ عریشہ اور اس کی ماں کا دل سکندر اور اس کی فیملی سے مزید بدظن کر سکے۔ اس طرح علیزے سکندر کی شادی شدہ زندگی کو بھی خراب کر دے گی۔ سکندر نہ ادھر کا رہے گا نہ ادھر کا۔ سکندر کی مثال بالکل علیزے ویسی بنا دے گی کہ دھوبی کا کتا نہ گھر کا نہ گھاٹ کا۔ پھر وہیں دوسری طرف علیزے اب بیگم سلمیٰ کو تو باہر بھیج ہی چکی ہے، اس کو وہ محفوظ جگہ پر ٹرانسفر کر چکی ہے، اس لیے علیزے کو اب اس کی طرف سے سکندر کے لیے کوئی خطرہ نہیں۔ اب علیزے مسز حفیظ کا کیس خود لڑے گی اور سکندر کو اس کیس کے حوالے سے بھی پھنسائے گی اور اس کے تمام کیے گئے جرم کو ایز اے ثبوت پولیس کے سامنے لا کر رکھ دے گی۔ اس طرح سکندر اب بہت ہی برے طریقے سے پھنسنے والا ہے۔ سکندر نہیں جانتا کہ اس بار اس نے کس سے پنگا لیا ہے۔ یہ ایک سیدھی سادھی معصوم سی انوشے نہیں جو کہ سکندر کی چال میں آسانی سے آ جائے گی، بلکہ یہ علیزے ہے، اسی انوشے کی بہن ہے، لیکن یہ اب بہادر ہو چکی ہے اور اپنی بہن کا بدلہ لینے کے لیے سکندر کو دن میں تارے دکھانے والی ہے۔